مستقیمہ ہم اللہ تے بنائے چھتیس گڑیا سب لے بڑیا چھتیس گڑیا ہمارے پردیس کی مکھیا چاور والے بابا ایک دن کماو مہینہ بھر لے کھاو پیٹ بھرے کے ٹھیکہ لے ہس چاور والے بابا ناری شکتی کے سنگ دھرے سستا ماں دے کے راشن کے سامان وردھا پینشن اور گھر دے کے کرے تے آشیرواد کے کام چاور والے بابا گاؤں گاؤں ماں دارو بند کرائے شہر کے بھیتری ماں لائسنسی دارو دے کے تے کرے بڑھیا کام ہوگے تو ووٹ کے انتظام چاور والے بابا جے ہند